आसिम मुनीर साहब को, उन्हें दोनों पार्टीज का पता है कि कहां जाके उन्होंने सेटलमेंट करनी है। लेकिन खूबसूरती इस बात की है मुजफ्फर भाई कि वो खामोश है, खामोशी के साथ अपना काम कर रहे हैं। 3 दिन का दौरा तेहरान का, मिसाइलों गोलियों के साए में जाना, मैं रिमार्केबल। मैंने आज तक जिंदगी में इतना बहादुर शख्स, बहादुर सोल्जर, सिपा सालार नहीं देखा। मैं समझता हूं कि क्रेडिट सारे का सारा इस वक्त थर्ड वर्ल्ड वार के सामने जो एक बंदा खड़ा है, दैट इज हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर। अमेजिंग स्टोरी। लेकिन मैं न्यूज़ जो इस वक्त हमारे पास कंफर्म अब हो चुकी है, तकरीबन बड़ी देर से बातचीत चल रही थी लेकिन अब कंफर्मेशन आ गई है ब्रेकिंग न्यूज़ की कि ईरान ने ऑफिशियली अमेरिका के साथ जो अगला राउंड इस्लामाबाद में प्लान किया जा रहा था उसको मुस्तरद कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को दोबारा बंद कर दिया है। हम लोग रगड़े जाते हैं, कहीं पर कुछ भी हो रहा हम लोग रगड़े जाते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद मुकम्मल तौर पर बंद है, होटल्स बंद, शॉपिंग मॉल्स बंद, दुकानें बंद, सड़कें बंद, हॉस्टल्स बंद, यूनिवर्सिटीज बंद, कॉलेजेस बंद, टैक्सी वाला बंद, ऊबर वाला बंद, बाइक वाला बंद, नहीं चल सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। अमेरिकन सारे नेगोशिएशन करेंगे तो हमारी जो इकोनॉमी जो कुछ है 4 पैसे हम 500,000 निकालते हैं वो तो खैर वो तो कंसीडर ही नहीं होते ना। ईरान से कि ईरानी वक्त ये कह रहा है कि हम नहीं आ रहे। जी हां जी, ईरान ने इनकार कर दिया गुज़िश्ता रात को कि हमने किसी किस्म के मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना, और उसकी वजह यह है कि अमेरिका की जानिब से अभी भी खित्ते के अंदर जारियाना कार्रवाइयां जारी हैं, जिस तरीके से वो उनकी नेवी वहां पे मौजूद है। और दोस्तों, कल्पना कीजिए कि एक देश ने दुनिया के 2 सबसे बड़े दुश्मनों को मिलाने के लिए अपना पूरा शहर बंद कर दिया, स्टार होटलों से मेहमानों को बाहर निकाल दिया और 10,000 से ज्यादा जवानों को सड़कों पर उतार दिया। लेकिन आखिरी वक्त पर खबर आती है कि जिसके लिए यह सब किया उसने आने से ही मना कर दिया। जी हां, पाकिस्तान में आज कुछ ऐसा ही हुआ। अमेरिका और ईरान के बीच होने वाली महावार्ता पीस टॉक्स पर ईरान ने पानी फेर दिया है, मौजूद है और फिर वो मजीद नेवी वहां पे बुला रहे हैं, ईरान की वो नाकाबंदी करने की बात भी कर रहे हैं। तो ऐसे माहौल के अंदर हम किसी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे। फिर कल रात को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ईरान के सदर को टेलीफोन किया। दोनों लीडरान के दरमियान तकरीबन पौना घंटा गुफ्तगू होती रही। अभी तक चीजें हतमी नहीं है। जिस वक्त ये वीडियो हम बना रहे हैं पाकिस्तान में सुबह का टाइम है और इस वक्त जो है अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक अभी तक चीजें हतमी नहीं है। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि गुज़िश्ता रात को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरान के सदर के दरमियान 45 मिनट गुफ्तगू हुई और उसमें यही बताया गया कि पाकिस्तान की जानिब से उनको ये कन्विंस करने की कोशिश की गई कि आप आएं और इन मुज़ाकरात का हिस्सा बने। अच्छा, बड़ा की कोई भी कंफर्मेशन नहीं आई थी, लेकिन अमेरिका की तरफ से कंफर्मेशन थी कि एक सेकंड ईयर डेलीगेशन सदर ट्रंप अपने नुमाइंदों का भेज रहे थे, जिनमें जो पहली दफा जेडी वैंस वाइस प्रेसिडेंट आए थे या सदर ट्रंप के अपने दामाद आए थे, जेरेड कुशनर या उनके दोस्त स्टीव विटकॉफ आए थे, वो नहीं इस दफा आ रहे थे। ये एक हैरानकुन बात है। और जाहिर बात है कि पिछली दफा आपको रिपोर्ट की थी कि बुलाया उनको इसलिए जा रहा था कि सब कुछ ऑल ओके देख के उनको कहा था कि अब आ जाएं, लेकिन यहां आके कहानी बदल गई सारी की सारी। उसके ऊपर तो कल की लाइव स्ट्रीम के अंदर तफसील के अंदर बात हो जाएगी। लेकिन ब्रेकिंग न्यूज़ जो इस वक्त हमारे पास कंफर्म अब हो चुकी है, तकरीबन बड़ी देर से बातचीत चल रही थी लेकिन अब कंफर्मेशन आ गई है ब्रेकिंग न्यूज़ की कि ईरान ने ऑफिशियली अमेरिका के साथ जो अगला राउंड इस्लामाबाद में प्लान किया जा रहा था उसको मुस्तरद कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को दोबारा बंद कर दिया है। अब ये सिर्फ और सिर्फ सफारतकारी या डिप्लोमेसी का फेलियर नहीं है, ये एक पावर शिफ्ट यहां पे है जिसके ऊपर इस वक्त बात की जा रही है। जो मुसद्दिका रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक, कंफर्म रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने अमेरिका के साथ दूसरी राउंड की नेगोशिएशन से इनकार कर दिया है, जबकि ग्राउंड पर सिचुएशन और भी ज्यादा सीरियस हो चुकी है। अमेरिकी जंगी जो तैयारे हैं, B-52 बॉम्बर हैं, वो बर्तानिया से उड़े हैं और सुबह 8 बजे के करीब जो है वो कहा जा रहा है कि वो ईरान के करीब पहुंचे हुए होंगे। अब वो क्या करेंगे पहुंच के तो देखा जाएगा। लेकिन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ये मजीद बताया जा रहा है जहां से दुनिया की तकरीबन 20% ऑयल वहां से गुजरता है, फिर से बंद कर दिया गया है। और ईरानियन रिपब्लिकन गार्ड कोर ने, ईरान की फौज ने डिक्लेयर किया है कि जब तक अमेरिका अपना नेवल ब्लॉकेड जो है वो खत्म नहीं करता उस वक्त तक किसी को भी सेफ पैसेज वहां से नहीं दिया जाएगा। और इसके साथ ही अमेरिका की नेवी ने एक ईरान की जो शिप है उसको भी सीज किया है और उसको वो ईरान की। अच्छा, हम लोग अलग तरीके से सफर कर रहे हैं। पाकिस्तान का जो एक आम आदमी है ना, मेरे जैसा आम आदमी, हमारी तो औकात ही कोई नहीं है। हम तो एवं ही है, हम तो एवं ही है ना, दुनिया हमें पूछती है ना इधर हमें कोई पूछता है। हम लोग एवं ही हैं, हम लोग एवं ही रगड़े जाते हैं, कहीं पर कुछ भी हो रहा हम लोग रगड़े जाते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद मुकम्मल तौर पर बंद है, होटल्स बंद, शॉपिंग मॉल्स बंद, दुकानें बंद, सड़कें बंद, हॉस्टल्स बंद, यूनिवर्सिटीज बंद, कॉलेजेस बंद, टैक्सी वाला बंद, ऊबर वाला बंद, बाइकिया वाला बंद, नहीं चल सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। अमेरिकन सारे नेगोशिएशंस करेंगे तो हमारी जो इकोनॉमी जो कुछ है 4 पैसे हम 500,000 निकालते हैं वो तो खैर वो तो कंसिडर्ड ही नहीं होते ना इसका कोई शुक्रगुजार होता है, ना बाहर कोई शुक्रगुजार होता है, ना इधर कोई शुक्रगुजार होता है। तो हम लोग ऐसे ही हैं, तो हम अपनी क्या ही बात करें नाज़रीन। भारत ने इसको हिट किया है और इसको हिट करके जो है इसके इंजन रूम के अंदर शगाफ करके इस शिप को अपने कब्जे में ले लिया है। मतलब इस वक्त जो हालात हैं उसमें जाहिर बात है कि टेंशंस अब डायरेक्ट फौजी कन्फ्रंटेशन की तरफ जा रही हैं, मिलिट्री कन्फ्रंटेशन की तरफ जा रही हैं। अब यहाँ पे जो एक पावर शिफ्ट बड़ा विजिबल नजर आ रहा है। आसिम मुनीर ने तो वादे वईद किए थे जाहिर बात है सदर ट्रंप से, जिसके बाद सदर ट्रंप ने ऐलान कर दिया था कि सब कुछ खुल गया है, लेकिन 12 घंटे के अंदर बाजी सारी की सारी पलट गई। सबसे इंपॉर्टेंट बात
یہ ہے کہ ایران کے اندر خود ایک واضح طور کے اوپر تقسیم نظر آ رہی ہے. سویلین لیڈرشپ کچھ اور بات کر رہی ہے، لیکن ایرانین ریپبلکن گارڈ کور بالکل علیحدہ ڈیسیژن لے رہی ہے، اور اصل پاور اب واضح ہو چکا ہے کہ وہ ایرانی فوج کے پاس ہے، ایرانین ریپبلکن گارڈ کور پاسداران انقلاب کے پاس ہے، اور یہ اب دنیا کے سامنے بالکل کلیئر ہو چکا ہے. عاصم منیر اسی گارڈ کور کے ہیڈ کوارٹر میں جا کے مل کے بھی آیا، اور اب عاصم منیر کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. امریکہ کی انٹیلیجنس سورسز جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ عاصم منیر کا بیک ڈور رابطہ ایرانین ریپبلکن گارڈ کور کے ساتھ ہے، اور عاصم منیر کے اوپر اب اعتبار نہیں کیا جا سکتا. لیکن دوسری طرف جو بات چیت ایران اس میں شرکت کرے گا یا نہیں کرے گا، اب بی بی سی نے یہ رپورٹ کیا ہے، ابھی سے چند منٹ پہلے رپورٹ کیا ہے، ایران نے ابھی تک پاکستان میں ہونے والے نئے مذاکرات میں شرکت کی تصدیق نہیں کی. ٹرمپ کے اعلان کو 3 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے، لیکن امریکی نمائندے مذاکرات کے لیے، امریکن نمائندے پاکستان میں مذاکرات کے لیے جا رہے، لیکن ابھی تک کسی بھی ایرانی عہدیدار نے اس کی تصدیق نہیں کی. اچھا، ایران ناظرین ابھی تک کنفرمیشن نہیں کر رہا یا کنفرم نہیں کر رہا کہ وہ پاکستان کے اندر جائے گا مذاکرات کے لیے، آئے گا پاکستان میں مذاکرات کے لیے یا پاکستان میں نہیں آئے گا، بلکہ ایران نے کنڈیشن رکھی ہوئی ہے کہ بلاکیڈ امریکہ ختم کرے. تو امریکہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ جیریڈ کوشنر اور سٹیو وٹکوف یہ دونوں تو آ رہے ہیں. جے ڈی وینس، مختلف خبریں ہیں، مختلف رپورٹس آ رہی ہیں، ابھی ہر گھنٹے 5 منٹ بعد چیزیں چینج ہو رہی ہیں. ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ حوالے سے اسٹیٹمنٹ رپورٹ ہو رہی ہے کہ جے ڈی وینس شاید سیکیورٹی کی وجہ سے نہیں جائیں گے. دوسری طرف اسلام آباد میں خوفناک قسم کی خاردار تاریں بند، سڑکیں سب کچھ بند ہے مکمل، پتہ نہیں بند کر کے سیکیورٹی ہم نے حاصل کرنی ہوتی ہے، تو سب کچھ بند کر کے ناظرین ایک سیکیورٹی ہے جو کہ اسلام آباد کے اندر موجود ہے. بٹ لیٹس سی، مے بی کوئی بیک ڈور اس کے اوپر، اور کوشش کی کہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں. امریکہ سے بار بار رابطہ کیا، ایران کو یقین دہانیاں کروائی، کچھ معاملہ طے ہو گئے تھے، لیکن طے شدہ معاملات سے امریکہ پیچھے ہٹا اور امریکہ نے گھیرا بندی ختم نہیں کی. تو امریکہ کا جو بلاکیج ہے اس کی وجہ سے معاملہ کٹائی میں پڑ گیا. پھر اسرائیل بار بار لبنان کے اوپر ابھی بھی اٹیک کرتا ہے. چلے وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اب جو واقعہ ہوا یہ ایک بڑا واقعہ ہے. اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اناؤنسمنٹ کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا بتایا، ذرا یہ واقعہ آپ دیکھ لیجئے. امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ امریکی فورسز نے آبنۂ حرمت میں ناکہ بندی کو عبور کرنے کی کوشش کرنے والے ایرانی پرچم والے ایک کارگو جہاز کو روک کر اسے تحویل میں لے لیا ہے. یعنی ایک ایرانی کمرشل جہاز کو پکڑ لیا، کارگو جہاز ہے، کوئی ملٹری کا جہاز تو ہے نہیں. اس کو امریکن نے پکڑ لیا اور اپنی تحویل میں لے لیا اور ان کے لوگوں کو قابو کر لیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے بتایا کہ امریکی اہلکاروں نے جہاز کو وارننگ دی، پھر انجن روم کو نقصان پہنچا کر اسے روک دیا اور بعد میں اس پر کنٹرول حاصل کر دیا. اب یہ جہاز پہ فائرنگ بھی ہوئی ہے. تاہم ایران کی جانب سے پھر بعد میں رد عمل آ گیا، اور ایران نے جو رد عمل دیا ہے اس کی تفصیل میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. لیکن گزشتہ جو 48 گھنٹے ہیں وہ بڑے ہنگامہ خیز رہے ہیں، ان میں بہت سارا کچھ ہوا ہے. ان 48 گھنٹوں میں کیا کچھ ہوا ہے ذرا یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ارد کریں اور ایران کا خطرہ ختم ہو جائے. اب اس کے اوپر کوئی بات بنتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ وہاں پہ جو حکومت موجود ہے وہ پہلے سے زیادہ مقبول بھی ہو چکی ہے، وہ پہلے سے زیادہ سخت بھی ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے 20 منٹ تک ایک صحافی سے بات کی ہے، یہ فاکس نیوز کے نمائندہ ہیں، ان سے بات کی. اب انہوں نے جو بتایا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا میری ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ 20 منٹ طویل بات چیت ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر ایران نے امن معاہدے پر دستخط نہ کیے تو پورے ملک کو اڑا دیا جائے گا. اگر ایران امن معاہدے پر دستخط نہیں کرتا تو پلوں اور پاور سٹیشنوں پر حملے کیے جائیں گے. یہ بھی کہا کہ ان کے خصوصی ایلچی جیریڈ کوشنر اور سٹیو وٹکوف مذاکرات کے لیے اسلام آباد جا رہے ہیں، جو منگل کو ہوں گے اور بدھ کو بھی جاری رہ سکتے ہیں. ان کا کام ایک معاہدہ طے کرنا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات پر زور دیا کہ معاہدے کی شرائط انتہائی سادہ ہیں اور یہ ایران کے لیے آخری موقع ہے. پھر انہوں نے کہا وہ اوباما والی غلطی نہیں دہرائیں گے، یعنی ایران کو کوئی پیسہ ویسا نہیں دیں گے. ایران کو یورینیم کے ذخائر سے دستبردار ہونا پڑے گا، یہ بھی انہوں نے کہا. ٹرمپ نے کہا کہ اگر ایسا نہ ہوا تو پورا ملک اڑا دیا جائے گا. اگر ایرانیوں نے معاہدے پر دستخط نہ کیے تو وہ پلوں سے اور بجلی سے محروم ہو جائیں گے، اور یہ ہم کر سکتے ہیں اور 72 گھنٹوں میں ہم یہ کر دیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس قسم کی دھمکیاں لگائیں. دوسری طرف ایران کا جو سرکاری خبر رساں ادارہ ہے، ایجنسی ہے بلکہ تسنیم نیوز ایجنسی، اس نے ایک طویل بیان جاری کیا ہے جس میں کچھ عام چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے ایران کے اس موقف کی وضاحت کی ہے کہ امریکہ ایک طرف عوامی سطح پر مذاکرات کی آمادگی ظاہر کر رہا ہے تو دوسری طرف جنگ کی تیاریاں جاری رکھے ہوئے ہے. کھل کے سامنے آئی ہے وہ یہ سامنے آئی ہے کہ بالکل ایران کو پتا تھا اور امریکہ کو بھی پتا تھا کہ ایران نہیں آئے گا دوسرے راؤنڈ کے لیے. اس کے بعد بھی دوسرے راؤنڈ کا اناؤنس کیا گیا. پاکستان میں اسلام آباد میں 2 ہوٹل خالی کرا کے ایک پورا انفارمیشن آپریشن بڑا میسو طریقے سے پاکستان کی فوج کے ملٹری انٹیلیجنس نے ایک انفارمیشن آپریشن چلایا کہ جناب نہیں، یہ واقعہ لازمی طور کے اوپر یہ لوگ آ رہے ہیں، سیکنڈ راؤنڈ ہو رہا ہے. اور یہ جو نیوز جس طرح کی چلائی گئی کہ جے ڈی وینس اور سٹیو وٹکوف جو ہیں وہ دوبارہ آ رہے ہیں، اور ان ہینڈلز کے ذریعے چلائی گئی جن کو ISI آپریٹ کرتی ہے یا ISPR آپریٹ کرتا ہے، ان کے ذریعے یہ خبریں چلائی گئیں. تو ظاہری بات ہے ایک طرف ہو سکتا ہے کہ فیس سیونگ کی جا رہی ہو، لیکن دوسری طرف سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ جب پتا تھا کہ ایران نہیں آ رہا اور امریکہ تو کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ آ رہے ہیں، جہاز بھی 2 فوجی انہوں نے بھیجے ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ یہ بہانہ بازی کی جا رہی ہے. یہ ایک سٹیج ڈرامہ کیا جا رہا ہے دنیا کو بتانے کے لیے کہ ہم تو، امریکہ تو بات چیت کے لیے تیار تھا،
لیکن ایران بات چیت کے اوپر تیار نہیں ہے کہ اس نے رد کر دیا ہے ان تمام بات چیت کو. تو اس جال کو بچھانے میں کیا ٹرمپ کا فیورٹ فیلڈ مارشل شامل ہے؟ یہ سوال جو ہے وہ لازمی طور کے اوپر جو ہے اگلی لائیو سٹریم کے اندر اس کے اوپر بات ہونی ہے. لیکن ایران کے آنے